बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, कल मुल्तान में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के होने वाले जलसे ने सियासी माहौल को इस वक्त गरमा दिया है। कल तक कासिम बाग था PDM के कंट्रोल में, लेकिन अब ये इंतज़ामिया के कंट्रोल में है। कोई लूप होल नहीं छोड़ा गया, तमाम रास्तों को सील कर दिया गया। कंटेनर्स यहाँ पर लगा दिए गए हैं ताकि कोई भी कारकुन अंदर दाखिल ना हो सके। दूसरी तरफ PDM भी तैयार है। मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि जिसने जो करना है कर लें, कल का जलसा तो होकर रहेगा। कल का जलसा होकर रहेगा और कोई ताकत PDM के जलसे को रोकेगी तो इंशाअल्लाह अवाम का सैलाब उन्हें बहा कर ले जाएगा। तमाम पार्टियों से कहना चाहता हूँ कि वो तमाम रुकावटें तोड़ कर आएं, और अगर वो डंडा इस्तेमाल करते हैं तो आपको भी डंडा इस्तेमाल करने की इजाज़त है। अगर जलसे का रुख नहीं कर सकेंगे तो याद रखें, जेलों का रुख करेंगे, बहादुरी के साथ करेंगे, तुम्हारे जेलें भर देंगे। और मैं ऐलान करता हूँ कि जो मुल्तान में इंतज़ामिया ने रवैया रखा है, ये पूरी हुकूमत की प्लान है। मैं इसके ख़िलाफ़ अगले जुमे और फिर इतवार को पूरे मुल्क के ज़िली हेड क्वार्टर्स पर मुज़ाहरे करने और एहतजाज करने का ऐलान करता हूँ। मौलाना फजल रहमान कह रहे हैं कि अगर जलसा करने की इजाज़त ना मिली तो पाकिस्तान का हर ज़िला जो है जलसा गाह बन जाएगा। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। हबीब साहब, अब होगा क्या? इंतज़ामिया किसी सूरत तैयार नहीं इजाज़त देने को, और PDM भी किसी सूरत पीछे हटने को तैयार नहीं। देखिए, ये एक रवायती सूरत हाल है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के हवाले से कि जलसा होगा, जलसा नहीं होगा। लेकिन जहाँ तक अपोजिशन के पैगाम पहुँचने का ताल्लुक है तो वो जलसे के बगैर भी पहुँच चुका है। बिल्कुल। जितनी हुकूमत ने अपनी कम कोशी, या आप यूँ कहिए कि अपनी कम कज फहमी की वजह से जिस तरह सूरत हाल ख़राब कर दी है, मेरा ख्याल है कि अब पैगाम पहुँच गया है, हर तरफ पहुँच गया है, और कराची से लेकर गिलगित तक सब जगह पहुँच गया है। लेकिन मुझे आज मौलाना फजल रहमान की एक बात पे थोड़ा सा कुछ अर्ज़ करना है। मौलाना जो कह रहे हैं कि अगर डंडा है तो डंडा उठा लें, तो मौलाना ने अपनी सारी ज़िंदगी की जो सियासत है, आज मुझे लगता है कि इस फ़िक्रे ने उसका वज़न कुछ कम कर दिया है। उसकी वजह यह है कि मौलाना हमेशा, और उनके वालिद भी, मौलाना हमेशा एक पुरअमन सियासत के कायल रहे हैं, और कभी भी रियासती क़ुव्वत के साथ वो टकराने के हक में नहीं रहे। क्या ज़िद इतना हो गया? लेकिन आज जो सूरत हाल नज़र आ रही है, मुझे मौलाना के इस फ़िक्रे में और डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी के उस फ़िक्रे में कोई फ़र्क नहीं लग रहा, जिसमें डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी ने कहा था कि जनाब कारकुन जो हैं वो डंडे उठाएं, लॉन्ग मार्च के साथ उनके ऊपर कील लगाएं और अपने साथ गुलेलें रखें और ये करें, क्योंकि हम एक बड़े मकसद के लिए इस्लामाबाद पर धावा बोलने जा रहे हैं। बड़ा मकसद तो इनका भी है। और बड़ा मकसद, देखिए, ये हर सियासतदान का हक है कि वो अपने मकसद को, हर सियासतदान का हक है कि वो अपने मकसद को कहे कि बस ये आसमान से बड़ा है, हिमालय से बड़ा है, जिससे भी बड़ा है। बात यह है कि आप क्या रियासत को इस तरह मजाक बनाएंगे? क्या मौलाना फजल रहमान आज अपने उस पॉलिटिकल नैरेटिव को उसके ऊपर पानी फेर रहे हैं? उसके ऊपर इन्होंने स्याही मल दी है कि अपने नौजवानों को कह रहे हैं डंडा उठाएं। क्या मौलाना मुफ्ती महमूद ने क्या कभी ऐसा कहा? क्या मौलाना फजल रहमान जब मदारिस खैरुल उलूम में, जो मदरसा खैरुल उलूम में, वहाँ पे ये सबक देंगे कि अपने असातिज़ा के ख़िलाफ़ डंडा उठा लिया जाए, मदरसे के मोहतमिम के ख़िलाफ़ डंडा उठा लिया जाए कि अगर मोहतमिम साहब जो हैं वो कुछ मुनासिब तरीके से अपना मदरसा नहीं चला सकते? ये ऐसा नहीं करना चाहिए था मौलाना को। मेरा ख्याल है कि मौलाना ने ये फाउल प्ले किया है, और इसके साथ हुकूमत ने जो कज फहमी का सबूत दिया और कम फहमी का सबूत दिया है वो तो एविडेंट है। भाई ये जलसा, भाई अगर कोरोना में कोई खुदकुशी करना चाह रहा है तो आप अगर सबको इजाजत दे रहे हैं, खुद भी आप जलसे फरमाते रहे हैं, तो एक दो जलसे और हो जाने दें। बिल्कुल, हुकूमत का क्या बिगड़ जाता? मतलब अगर आप कासिम बाग में जलसा होता तो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि इतना डिस्कस ना होता जितना हुकूमती रवैये की वजह से डिस्कस हो। साद, वाकई में आपको भी लगता है कि हुकूमती रवैया ही है जो इस जलसे को ज़्यादा अहमियत दे रहा है? कोरोना वबा की वजह से, जिस तरह से पेशावर से खबरें आ रही हैं कि कोरोना फैल गया क्योंकि यहाँ पर अवामी इज्तिमा हुआ, अगर ऐसी कोई सूरत हाल बनती तो सारा बोझ तो PDM पर आ जाता। हुकूमत को क्या ज़रूरत है इतना बोलने की और ख़ुद से एक हाइप देने की इन जलसों को? क्या बोझ आ जाता PDM के ऊपर?
کون سا کہا جا رہا ہے کہ پشاور میں جلسہ ہوا اس لیے کورونا کیسز بڑھ گئے. کہا جا رہا ہے کا تو ہماری سیاست میں کوئی بوجھ نہیں ہے نا. کہا گیا کہ ہماری تو پاکستان میں کیا لندن میں کوئی پراپرٹیز نہیں نکل آئیں تو پھر کیا بوجھ ہوا اس کا. کہا گیا کہ یہ کیلیبری فونٹ والی ڈیڈ درست ہے, فیک نکل آئی, کیا پھر اس میں سے نکلا ہے. کہا گیا کہ ہم زرداری صاحب کو گھسیٹیں گے چوکوں کے اندر, پھر بھائی بھائی بن گئے. کہا جانے کا تو کوئی بوجھ نہیں ہے. بوجھ کس کے اوپر ہے؟ بوجھ ہے ریاست کی اس مشینری کے اوپر. کرونا پھیلنے کا بوجھ ریاست کی اس مشینری کے اوپر ہے جس نے اس کو ٹھیک کرنا ہے. آپ, میں, اللہ دیتا, مختارہ مائی جب ہسپتال جائے گی تو وہ کتنے وینٹیلیٹرز ہیں, وہاں پہ کتنے ڈاکٹرز ہیں, وہاں پہ کیا ریسورسز ہیں, وہاں پہ کتنے بستر ہیں, ان کو کون فنڈ کرے گا؟ وہ خود پیسے نہیں دے سکتے. ریاست کے خرچے کے اوپر یہ چیزیں پبلک ہاسپٹل چلنے ہیں. بوجھ تو سارا ریاست کے اوپر ہے. یہ 2 ٹویٹس ہو جانی کہ نہیں فلانے کے اوپر بوجھ ہے, سے تو کوئی بوجھ نہیں پڑے گا. پی ڈی ایم از ناٹ گوئنگ ٹو بی ریسپانسبل. وہ لوگ گھر چلے جائیں گے اپنے اپنے. جو 4 لوگ اللہ نہ کرے لیکن اگر سیاسی لیڈران میں سے افیکٹ ہوئے تو وہ اپنے بڑے بڑے محلوں کے اندر کوارنٹین ہو جائیں گے, جس طرح کہ آج کل بھی 1-2 ہیں. حبیب صاحب نے دوسرا کہا کہ پیغام تو پہنچ گیا. آپ کی بات مان لی, پیغام پہنچ گیا, تو اگر پہنچ گیا تو پھر بند کر دیں جلسہ. یہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ بند کر دیں. اگر پہنچ گیا پیغام تو بند کر دیں جلسہ. پھر اگر پیغام پہنچانے کے لیے جلسہ کرنا تھا نا, جلسہ کوئی ہوائی فائرنگ کرنے کے لیے تو نہیں کرنا تھا بھی. آپ نے ایک پیغام پہنچانا تھا. جلسہ تو حکومت گرانے کے لیے ہو رہا ہے. تو اگر یہ پیغام پہنچانے کے لیے جلسہ تھا, حکومت اس جلسے سے نہیں گر رہی. یہ نہیں ہوگا کہ جلسہ ختم ہوگا 12 بجے تو 12:01 کے اوپر نئی حکومت ہوگی. اس کا تو کسی کا خیال نہیں ہے. اگر پیغام پہنچانا تھا اور وہ پہنچ چکا ہے تو پھر لوگوں کی زندگی داؤ پہ لگانے کا کیا مقصد ہے؟ ابھی صاحب نے ایک دوسری بات بھی کی کہ اگر کچھ لوگ خودکشی کرنا چاہتے ہیں تو حکومت کو کر لینے دینی چاہیے. یہ صرف اگر چند لوگوں تک بات محدود ہوتی تو یہ بات درست تھی کہ جو لوگ اس جلسے میں خود جانا چاہتے ہیں اور وہاں پہ بیماری کا خطرہ ہے اور ان کو بیماری لگ جائے گی تو بات درست تھی, کر لینا چاہیے تھا. لیکن وہ لوگ وہاں سے نکل کے ان لوگوں سے بھی ملیں گے جو جلسے میں نہیں گئے اور جو جلسے میں جانے کے خلاف تھے. ان بزرگوں سے بھی ملیں گے جو ان کے گھروں کے اندر ہیں, جو ان کے والدین ہیں, جو ان کے دیگر بزرگ ہیں جن کی صحت یہ اجازت نہیں دیتی کہ ان کے لنگز اور دیگر چیزوں کے اوپر افیکٹ پڑے. ان لوگوں سے بھی ملیں گے. یہ ایک انفیکشن ہے, یہ سپریڈ کرے گی. یہ صرف ان جلسے کے اندر شامل ہونے والے لوگوں تک محدود تو نہیں رہے گی. میں آخر میں گزارش کروں, بات حبیب صاحب کی بالکل درست ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں اور ان کی جو اس کو قانون کے اندر انسائٹمنٹ ٹو وائلنس کہتے ہیں. یہ پی پی سی کے اندر بھی افینس ہے, مطلب ہماری جو فوجداری ضابطہ ہے اس کے اندر بھی یہ افینس ہے. اور یہ ویسے بھی جو ہمارا آرٹیکل 19 ہے جو ہمارا فریڈم آف سپیچ ہے اس کے اندر بھی اس کے اوپر ممانعت ہے کہ اگر کوئی شخص ایسی سپیچ کرے جو کہ انسائٹمنٹ ٹو وائلنس ہو, یعنی کہ وہ انوائٹ کر رہا ہو لوگوں کو کہ ہاں تم آؤ تصادم کرو, لڑائی کرو, تو وہ نہ سپیچ الاؤڈ ہے اور وہ ویسے بھی ایک کرمنل افینس ہے ہمارے فوجداری کے نیچے. لیکن اچھا ہوا کہ پردے اٹھ گئے. حبیب صاحب, اس وقت صرف یہی کہا جا سکتا ہے کہ اگر آج تک مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس وجہ سے ہمیشہ مفاہمت کی سیاست کی کہ وہ خود بھی پارلیمنٹ میں موجود تھے اور کبھی کشمیر کمیٹی تھی اور کبھی منسٹر انکلیو کے اندر گھر تھا, اور وہ چھن جانے سے ان کی مفاہمت کا رویہ ختم ہو جانا تھا, تو اچھا ہوا کہ پردے اٹھ گئے, سب لوگوں کو نظر آنا چاہیے. صحیح. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات شبلی فراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ شبلی فراز صاحب آپ کے وقت کا. سر, اب اپوزیشن تو تیار ہے, مولانا فضل الرحمان نے بھی اجازت دے دی ہے کہ جی کارکنان جو ہے وہ ڈنڈا اٹھا لیں, اور وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے. اب حکومت کیا کرنے جا رہی ہے, کیا کریں گے, کوئی طاقت کا استعمال کریں گے نہیں یہاں سے ہٹانے کے لیے؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ دیکھنا ہوگا کہ ایک سیاسی اتحاد کے سربراہ, ایک اپنی جماعت کے سربراہ, مذہبی رہنما اور ممبر پارلیمنٹ رہ چکے ہیں, اس دفعہ الیکشن ہار گئے, کوئی بات نہیں, یہ ہوتا رہتا ہے, الیکشن ہار گئے, ان کا بیٹا جیت گیا. اب ایسی صورتحال میں ان کا ملتان میں آ کر اور ایک ایسی پریس کانفرنس کرنا یا میڈیا ٹاک کرنا جس میں کہ وہ بنیادی طور پہ اکسا رہے ہیں عوام کو, جس میں کہ انہوں نے کھلے طور پہ کہا کہ اگر ڈنڈا استعمال ہو تو آپ کو ڈنڈا استعمال کرنے کی اجازت ہے. اب میرا خیال یہ ہے کہ اگر ان کو یہ اپنی ٹیپ دکھائی جائے مولانا فضل الرحمان کو تو اس پہ کافی نادم ہوں گے. میں لفظ شرمندہ نہیں استعمال کروں گا کہ جس میں سیاسی پارٹیوں کا سربراہوں کا مقصد ہوتا ہے لیڈ کرنا, نہ کہ ایک جتھے کو وہ ترغیب دیں
اور جسٹیفائی کریں. ان کو پتا ہے کہ ان کے اس بیان کی کیا کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. کیا یہ کسی کی بات ہو سکتی ہے شبلی صاحب کہ وہ پولیٹیکل لیڈر ہے؟ شبلی نہیں، صاحب ایسا نہیں ہوتا. اب سر آپ سے سوال ہے، ساتھ ہی ایڈ کر لیجئے کہ قانون میں انسائٹمنٹ ٹو وائلنس جو ہے یہ کہ اپنے کارکنان کو کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر یا ویسے بھی کسی جتھے کا لیڈر اگر پولیٹیکل پارٹی نہ بھی ہو، اگر وہ لوگوں کو انسائٹ کرے کہ آپ وائلنس کریں، یعنی آپ تشدد کریں، آپ لڑائی کر لیں، تو اس میں تعزیرات کے نیچے، پاکستان کی تعزیرات کے نیچے آپ کے پاس کارروائی کرنے کا حق ہے. آپ نے پہلے بھی گورنمنٹ نے جو ایف آئی آرز ہیں یا اس طرح کی کارروائیاں ہیں ان سے گریز بھی کیا، لیکن جہاں پہ کی ان کو واچ اپ بھی کر دیا. ہم نے لاہور میں بھی دیکھا، کراچی میں بھی دیکھا. کوئی اس طرح کا قانونی ایکشن آپ لینے کا سوچ رہے ہیں؟ دیکھیں، ہمارے پاس ساری آپشنز موجود ہیں، اور خاص طور پہ جب اسٹیٹ کو چیلنج کیا جائے تو مولانا کو پتا ہے کہ وہ اس صورت میں ان کو پھر چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. ان کا یہ ترغیب دینا اور انسائٹ کرنا وائلنس کی طرف، یہ تو ایک پیرلل حکومت بنانے کی مترادف ہے، جس میں کہ آپ اسٹیٹ کے اداروں کے خلاف ایک اعلان جاری کر رہے ہیں جس میں کہ آپ کھلم کھلا تشدد پہ ابھار رہے ہیں. اگر ریاست ڈنڈے استعمال کرتی ہے تو اس کے پاس یہ قانونی حق ہوتا ہے کہ وہ ڈنڈے استعمال کرے، چاہے وہ کرے یا نہ کرے وہ ایک الگ بات ہے، بٹ یہ قانون ان کو اجازت دیتا ہے. اسٹیٹ کو ان کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے اخلاقی، قانونی اور ریاستی. لیکن یہ کسی شخص کے، کسی شہری کے پاس یہ حق نہیں ہوتا کہ وہ آ کے اور اسٹیٹ کے اداروں کے خلاف، پہلے تو انہوں نے بیان بازی پہ صرف اکتفا کیا، لیکن اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایکچولی اپنے جو جلسے کے لیے لوگ آنے والے ہیں ان کو یہ ترغیب دے رہے ہیں. اچھا شبلی فراز صاحب، اس معاملے میں ایک آج اچھی خبر بھی ہے، وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جو پرول پہ آئے ہیں اپنی والدہ کی وفات کی وجہ سے، انہوں نے کہا، آج پھر زور دے کے کہا کہ مکالمہ، سب کچھ برباد ہو جائے گا، مکالمہ کریں، سب مل کے بیٹھ کے بات کریں. حکومت کی طرف سے روزانہ کی بنیاد پہ این آر او مانگ رہے ہیں، نہیں دیں گے، نہیں دیں گے، یہ نہیں کریں گے، وہ نہیں کریں گے. ایک میننگ فل مکالمے کی کوشش کیوں نہیں کی جا رہی؟ بات یہ ہے کہ حکومت نے اپنے تئیں تمام کوششیں کی ہیں، جس میں کہ چاہے وہ فیڈ اپ کے قانون میں مذاکرات ہوں، لیکن اس کو بھی اپنی ذاتی مفاد کے لیے استعمال کرنے کے لیے کنڈیشنز لگائی گئی. ایک بار پھر رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. شبلی فراز ہمارے ساتھ موجود تھے. حبیب صاحب، اپوزیشن کہتی ہے کہ کیا یہ حکومت کا دوہرا معیار نہیں ہے کہ ایک طرف آپ اجازت دے رہے ہیں سراج الحق کو، جماعت اسلامی کو جلسہ کرنے کی، اجازت سے مراد کہ اس پر حکومت نے کوئی ریاکشن نہیں دیا، دوسری طرف پی ڈی ایم پر آپ تنقید کرتے جا رہے ہیں. دیکھیں، یہ معاملہ، یہ جب حکومت کی جو اخلاقی اتھارٹی ہے نا، وہ اسی طرح کی چیزوں سے جڑی ہوتی ہے کہ جب حکومت نے کہا تھا کہ ہم نے کچھ نہیں کرنا، عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں اپنے جلسے تمام کے تمام منسوخ کر رہا ہوں، پھر حکومت کو اپنی اخلاقی اتھارٹی قائم کرنے کے لیے چھوٹی میٹنگ بھی نہیں کرنی چاہیے. جیسے اسد عمر صاحب، اگرچہ ان کی، میں دیکھ رہا تھا سکھر میں وہ گئے تو وہ ایس او پیز فالو کرتے ہوئے میٹنگ کر رہے تھے، اور 300 سے کم لوگ تھے، ایک شادی ہال تھا، لیکن انہیں وہ بھی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جب آپ خود اس راستے پہ چل پڑتے ہیں تو پھر آپ دوسرے کو روکنے کی اہلیت سے یا کم از کم اس مورل اتھارٹی سے محروم ہو جاتے ہیں. لیکن جہاں تک معاملہ جو میں عرض کرنا چاہ رہا تھا، وہ رابطہ ہو گیا ان سے دوبارہ؟ نہیں، دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اہم ترین معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہمیں مکالمے کی طرف جانا چاہیے. بالکل. دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیاست میں 3 لوگ ایسے ہیں جو شاید پاکستان کی سیاست کا رخ بدل سکتے ہیں اگر انہیں کام کرنے دیا جائے. وہ کون؟ ایک تو شہباز شریف، چودھری شجاعت حسین اور جہانگیر خان ترین. یہ وہ 3 لوگ ہیں جو اپنی پارٹیوں میں نمبر 1 نہیں ہیں، لیکن اپنی اور چودھری شجاعت صاحب تو ہیں، لیکن یہ اپنی پارٹیوں کی، بلکہ ہماری پاکستانی سیاست کی ریڑھ کی ہڈی. قطع کلامی کی معذرت، شبلی فراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. وہ مکالمے کی بات ہو رہی تھی. میں 20 ستمبر کے بعد کے مکالمے کی بات کر رہا ہوں کہ 20 ستمبر جب اے پی سی ہو گئی اپوزیشن کی، اس کے بعد مکالمے کی ضرورت زیادہ اجاگر ہوئی ہے. دیکھیں جی، مکالمے کی صورتحال تو ہمیشہ موجود رہتی ہے،
लेकिन इसमें ये डिपेंड करता है कि आप अनकंडीशनल मुतालबा का अपने नेगोशिएशंस करते हैं, अपनी एंगेजमेंट करते हैं, या आपको एक खास मकसद के लिए आप मुज़ाकरात करना चाहते हैं। हम कई बार ये कह चुके हैं कि इसमें इनको, क्योंकि हमने मुख्तलिफ ओकेजन्स में यही देखा कि जब भी इनसे जब बात या कुर्बत हुई, कोई बातचीत का सिलसिला बढ़ा, तो ये घूम घाम कर फिर आ जाते हैं उसी चीज पे कि जो है इत्तेसाब के अमल को जो है तो उसको। शिबली फराज साहब, शहबाज शरीफ साहब एक बार फिर से इसी की बात कर रहे हैं कि बातचीत आगे बढ़नी चाहिए, डायलॉग की वो बात कर रहे हैं। अब रीसेंट हुकूमत से कोई राब्ता हुआ अपोजिशन रहनुमाओं का? नहीं, देखें, पहली बात तो ये है ना कि अगर ये शहबाज शरीफ की बात तो नहीं है, वो ना पार्टी के वो एक पार्टी के सरबराह हैं और बाकी पार्टियां हैं, तो ये तो एक कलेक्टिव वो होना चाहिए। ये तो शिबली फराज साहब, कता कलामी की माजरत से, लेकिन कितना मुश्किल काम है कि PMLN जिसके साथ मौलाना साहब के अलावा PMLN जिनके साथ आपका सबसे ज्यादा तसादुम नजर आता है, कम से कम मीडिया पे सबसे ज्यादा तसादुम नजर आता है, कि उसके सदर ने, शहबाज शरीफ साहब ने अगर ये बात की है, तो आपकी पार्टी का भी कोई आला ओहदेदार, अगर प्राइम मिनिस्टर खुद ना भी हों तो कोई सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, वो उनको कॉल करके कहे कि जी आपने मुकालमे की बात की है, कब बैठना चाहते हैं? कितना मुश्किल काम है सर ये? नहीं, देखिए, मुश्किल काम तो नहीं है, और बुनियादी तौर पे प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद कहा हुआ है पार्लियामेंट के फ्लोर के कि सिवाय एक सब्जेक्ट के हम इनके साथ किसी भी इशू पे बात करने को तैयार हैं। फिर इसी तरह हमने जो ये स्पीकर नेशनल असेंबली कोई मामूली ओहदा नहीं है, वो भी हुकूमती शख्स हैं जो स्पीकर साहब हैं, उन्होंने बुलाया एक कोविड के लिए, उसके लिए तो ये आए नहीं, तो इनके कॉल ऑफ फेल में बड़ा तजाद पाया जाता है बैरिस्टर साहब। अच्छा, तो आगे बढ़ते हुए अब 13 दिसंबर को आखिरी जलसा है, अल्लाह करे कोविड का सूरत हाल दुरुस्त हो जाए। अगर इसरार होता है PDM की तरफ से कि जी हम लॉन्ग मार्च करें, तो हुकूमत नज़र नहीं आ रहा। शिबली फराज साहब, आप उन लोगों में से हैं जिनकी लोग सुन लेते हैं, जो आपने तो एक ऐसा अजीबो एक रिकॉर्ड कायम किया था कि आप मौलाना फजल रहमान के घर भी चले गए थे। तो इस तरह की सूरत अब आप क्यों नहीं पैदा करें कि आपकी पार्टी में आप जैसी आवाज़ों की अहमियत कम हो गई है, ये मसला कुछ और है? नहीं जी, ये ऐसी बात तो नहीं है जी। देखिए, हमारी कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग होती है और जाहिर है हमारे मशवरों पे और उसकी बुनियाद पे प्राइम मिनिस्टर साहब फैसले करते हैं और कई जगहों पे वो खुद भी हमें डायरेक्शन देते हैं। इसमें जी देखें, बात ये है कि हमें इसमें कोई इसमें जमहूरियत में और पॉलिटिकल कन्फ्रंटेशन में मुज़ाकरात होने चाहिए, वो होते हैं। मैंने तो क्लियरली कहा है कि बिल्कुल हमारी तरफ से कोई एतराज नहीं है, एज लॉन्ग एज हम अपने जो बुनियादी नजरिया है उसको हम कंप्रोमाइज नहीं कर रहे हैं या उसको हम उस पर कोई ले दे नहीं कर रहे, क्योंकि वो तो हमारी पार्टी का एक बुनियादी असासा है, उसकी बुनियाद पे हमें लोगों ने वोट दिया है, यानी एहतसाब। तो अगर ये जो एक तरफ जलसे कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि अपोजिशन को ये भी तो दिखाना चाहिए कि एक तरफ वो डंडे उठा के मारने की रियासत के साथ मुतसादिम होने की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ जो है तो शहबाज शरीफ जो है तो बातचीत की बात कर रहे हैं, तो हम किसकी सुने? क्योंकि प्रेसिडेंट तो PDM के इस वक्त जो है तो मौलाना फजल रहमान है और वो नून और जितनी भी पार्टीज हैं वो उनके अंडर आती हैं, तो हम कैसे कहें कि एक पार्टी तो कह रही है, लेकिन जिस ग्रुप का वो हिस्सा है, जिस अलायंस का वो हिस्सा है, उनके लीडर डंडे की बात कर रहे हैं। वैसे मैं आपको एक खबर दे दूं शिबली फराज साहब के, मौलाना फजल रहमान भी मुज़ाकरात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं किसी न किसी से बातचीत उनकी जारी है। देखें, वो भले करते रहें और बुनियादी तौर पे क्या है कि हमें एक मैंडेट मिला है, हम उसके अंदर रहते हुए जरूर और इश्यूज पे मुल्क की जो भी इश्यूज मुल्क को जो पेश है हम उस पे बिल्कुल बात करने को तैयार हैं, लेकिन जो असल चीज है जो कि ये घूम घाम के आ जाते हैं वो इसी बात पे आते हैं और उस पे ही मुज़ाकरात फेल हो जाते हैं और उसी पे ही इनकी और मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए ना, ये जलसे करने दें इनको जी। इनको पेशावर में पता चल गया, इनको मुल्तान में भी पता चल जाएगा, इनको लाहौर में भी पता चल जाएगा, तो वी आर नॉट गोइंग टू टॉक इन एनवायरनमेंट जहां। तो शिबली फराज साहब फिर करने दे जलसे। ऑपोजिशन कहती है कि ये हुकूमत का दोहरा मयार है। एक तरफ दीन में सिराजुल हक ने आज जलसा किया
और दूसरी तरफ अपोजिशन कह रही है कि आप लोग पीडीएम के पीछे पड़ गए, हमारे जलसे करने से ज्यादा कोरोना फैलेगा, उनके जलसे करने से कोरोना नहीं फैलेगा, ये अपोजिशन कह रही है। नहीं, पहली बात तो ये है कि मैं जिसने भी जलसा किया है, चाहे वो हमारी पार्टी ने भी किया है, वो गलत किया है। हम देखें, ये एक आम हालात की बात नहीं कर रहे हैं, हम एक ऐसे हालात की बात कर रहे हैं। जमहूरियत में जलसे जुलूस होते हैं और होने चाहिए, हमने भी किए हैं। असल सिचुएशन इस वक्त अवाम की जान और माल की हिफाजत है और वो हुकूमत का फर्ज होता है। तो हम तो उसकी वजह से इस पे इतने इस्तार कर रहे हैं कि जलसे नहीं होने चाहिए, क्योंकि पेशावर में आपने देखा उसमें जो वायरस का फैलाव है उसमें बड़ी शिद्दत इस्तार कर गया आफ्टर द जलसा। तो इस हाल में तो जलसे करना तो बिल्कुल नाजायज बात है। और आप देखें पीपल्स पार्टी का रवैया, जिस तरह से उन्होंने कल से मुल्तान को एक मैदान जंग बनाया हुआ है, तो ये लोग तो फिर बात करने के वो नहीं है ना। हमारे पास तो एक अखलाकी और कानूनी जवाज है कि हम कानून को इम्प्लीमेंट करें और उसमें डंडा भी होगा अगर कोई नहीं कर रहा। तो इनके पास तो ये इख्तियार नहीं है ना। ये तो अब माजी में रह रहे हैं, ये तो अब पावर में नहीं है। बहुत शुक्रिया शिबली फराज साहब हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक का वक्त है, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो पेशावर के हवाले से कहा जा रहा है कि वहाँ पर कोरोना केसेस बड़ी तादाद में सामने आए हैं और मुल्तान के हवाले से भी कुछ ऐसी ही खबरें। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। कोरोना की दूसरी लहर मुंहजोर हो गई है। मजीद 43 अफराद जाँ बहक हुए हैं। NCOC का बताना है कि 70% मरीज़ों का ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान के 5 बड़े शहरों से है, जिनमें मुल्तान का नाम भी सामने आ रहा है, पेशावर का नाम भी सामने आ रहा है। इसी पर बात करेंगे। वज़ीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहिबा, कहा जा रहा है कि पेशावर में जो अवामी इज्तिमात हुए उसकी वजह से कोरोना यहाँ पर ज़्यादा फैला, इसमें कितनी सदाकत है? मेरा ख्याल है ये तो कोई बात मुश्किल नहीं है, ना कोई ऐसा बड़ा साइंस का सवाल है। ये तो हमें पता है कि जहाँ इज्तिमा होते हैं वबा फैलने के डेफिनेटली चांसेस बढ़ जाते हैं। आपके सामने हैं, पिछली दफ़ा हमें रायवंड के इज्तिमा की वजह से आपको पता है कि बहुत बड़े नंबर जो हैं वो सामने आए थे। अगर आपको याद हो, हम लोगों ने उस वक़्त उनकी आइसोलेशन भी की थी, क्वारंटाइन भी किए थे। जहाँ भी इज्तिमा होगा, अगर हम तफ्तान के पिलग्रिमेज की बात करें जो हमारे वहाँ से आए थे ज़ायरीन, तब भी इज्तिमा ही थे ना जिनमें मसले बने। आप इनको सियासी इज्तिमा कह दीजिए या दूसरे इज्तिमा कहें, जब भी कोई इज्तिमा होगा जहाँ लोग एक दूसरे के करीब खड़े हुए हों तो वहाँ इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। जी डॉक्टर साहिबा, सारी दुनिया के अंदर इसको ट्रेसिंग की जाती है कि इस शख्स को कहाँ से फैला, ये किससे मिला होगा, ये उसके बाद किससे मिला, ट्रेस करके। तो इसी ट्रेसिंग की वजह से, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की वजह से पेशेंट ज़ीरो तक भी दुनिया पहुँचती है। ऐसे क्यों नहीं हम कह सकते कि पेशावर के अंदर जो नए केसेस हैं उनमें से इतने लोग वो हैं या जो जलसे में गए या उन लोगों के साथ इन कांटेक्ट थे जो जलसे में गए? क्या हम अगर इस तरह की एविडेंस आप शो कर दें, आपकी गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट शो कर दे, आपकी गवर्नमेंट शो कर दे, तो जो ऑपोजिशन के लिए आपकी हुकूमत का आर्गुमेंट है कि आप जलसा ना करें, इससे कोरोना फैलता है, वो ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा? आप मुझे एक बात बताइए, अगर हम ये एविडेंस शो भी कर दें, आपका क्या ख्याल है वाकई वो सुनने को तैयार है? कराची में जो सिचुएशन डेवलप हुई हुई है और जो है वो हम बता रहे हैं, ये तो इनके अपने लोग बता रहे हैं ना, वो ऑपोजिशन के लोग बता रहे हैं। बिलावल साहब को अगर हुआ है तो ये सब से कुछ छुपी हुई बात तो नहीं है। अगर अब भी हमें शक रह गया है कि इज्तिमा से होता है या नहीं होता, तो कराची की सिचुएशन देख लीजिए इस वक्त कराची में क्या हालात हैं। हाँ, ऑपोजिशन है ना वहाँ, हम तो नहीं वो नंबर देते, नंबर तो वो देते हैं हमें। दे आर द नंबर्स दैट दे आर बीइंग क्रंच्ड आउट बाय द सिंध गवर्नमेंट। तो ये देखें इसके बारे में, ये तो सारी दुनिया को पता है, जब इज्तिमा होते हैं इकट्ठ होगा तो डेफिनेटली फैला होगा। जहाँ तक कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग का ताल्लुक है, यकीनन इट इज़ गोइंग टू बी हर्कुलिन एफर्ट, लेकिन हम इस वक्त कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करते हैं। हर मरीज़ आप देखें ना, अगर मैं कहती हूँ कि कल 22,000 टेस्ट हुए, 700 प्लस पेशेंट से पंजाब के अंदर हमने 22,000 टेस्ट किए। तो 22,000 टेस्ट हमने कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के सिलसिले में किए ना, कि एक बंदा जब इन्फेक्ट हुआ है
تو اس کے ساتھ کیونکہ انفیکٹیوٹی ریٹس ہمارے شہروں کے بڑھ گئے ہیں تو ہم اس کے ساتھ نمبر آف جو کانٹیکٹس ہیں ان کو ٹریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اینڈ لیٹ می ٹیل یو, پنجاب ہیز ڈن این ایکسلنٹ جاب ان کانٹیکٹ ٹریسنگ. اگر ہم کانٹیکٹ ٹریسنگ نہ کرتے تو آپ بتائیے, ہم اس وقت 2030 جگہوں پہ ہم نے اسمارٹ لاک ڈاؤنس کیے میں کانٹیکٹ ٹریسنگ کر کے کیے ہیں نا, کہ بھئی اس علاقے کے اندر اتنے لوگ ہو گئے ہیں, لیکن ہم اس ڈاکٹر علاقے کو بند کر صاحبہ دیں. اب ہمارے سامنے 2 بڑے چیلنج ہیں, ایک تو ہے کل کا اور اس کے بعد ہے 13 اس کے بعد ہے لاہور کا جلسہ. اب یہ بتائیے گا کہ جو پشاور میں جو فنومنا حکومت ہی بتا رہی ہے کہ وہاں پر جو پرسنٹیج تھی متاثرین کی وہ بڑھ گئی, وہ کتنی بڑی, اور ملتان میں کیا ہونے کے امکانات ہیں اور لاہور میں کیا امکانات ہیں کہ اگر آج ایکس ہے تو کل وائی ہو جائے گی, وہ کیا ہے؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو مجھے اگر میری یادداشت ٹھیک دے رہی ہے, ساتھ دے رہی ہے, تو 22 تاریخ کو شاید پشاور کا جلسہ ہوا تھا, ایم آئی رائٹ؟ 22 کو اب جب آپ دیکھیں نا تو آپ کا جو یہ انفیکٹیوٹی پیریڈ ہے جس کو ہم انکیوبیشن پیریڈ کہتے ہیں, یہ 2 سے 14 دن ہے, اور سب سے زیادہ تعداد آپ مریضوں کی 7 دن کے اندر دیکھتے ہیں. انفیکٹیوٹی ریٹ اس وقت خیبر پختونخوا کا اور پرٹیکولرلی پشاور کا وہ کوئی تقریباً 21% پہ پہنچا ہوا ہے. تو کوئی وجہ ہوگی یا اچانک ایک دم اٹ وینٹ اپ؟ اب آپ دیکھیں ملتان کے اندر ہماری انفیکٹیوٹی ریٹ واز آلریڈی ویری ہائی. About 25 days ago it was nearly 31%. ہم پہلے پریشان تھے اس کے لیے, تبھی ہم نے وہاں آلریڈی نمبر آف وینٹیلیٹرز بڑھائے, وہاں ہم نے نمبر آف بیڈز بڑھائے, طیب اردگان ہاسپٹل کو نوٹیفائی کیا کہ دس ول لک آفٹر دی. وجہ یہ تھی ہمارے دماغ پہ تو ٹینشن تھی اس بات کی, بڑی مشکلوں سے کچھ لاک ڈاؤنز, ایس او پیز اور کرتے کرتے ہم نے ابھی آج سے 4 دن پہلے 17% تھے, آج کے دن میں ہم کوئی 12% پہ پہنچے ہوئے. ایون اسٹل اٹ از دا موسٹ ہائی انفیکٹیوٹی ریٹ ان پنجاب. اس وقت بھی ملتان کا سب سے زیادہ ہائی انفیکٹیوٹی ریٹ ہے, اس کے بعد راولپنڈی کا ہے. اب آپ مجھے بتائیے, جب یہ انفیکٹیوٹی ریٹ سامنے رکھتے ہیں, اب میں آپ کو موسیٰ گیلانی صاحب کی بات کر رہی ہوں, اس دن مجھ سے بات کر رہے تھے اور مجھے تکلیف ہوئی اس بات کی, ہمارے تو بچوں کی طرح وہ, کہ جب انہوں نے یہ بات کہی, دیکھو سیاست میں انسان بہت کچھ کہہ دیتا ہے. اب انہوں نے فرمایا کہ جی دیکھیں امریکہ کے اندر جو ہے وہ کوئی پروٹیسٹ نہیں روکی گئی, وہ فار دا بلیکس جو وہ ہوا تھا کہ بلیک آلسو ہے, وہ پروٹیسٹیں ہوئی. تو میں نے کہا پھر آپ بلیک لائفز میٹر, تو میں نے کہا اینڈ آف دا ڈے ہیو یو سین واٹ ہیز ہیپنڈ ان امریکہ؟ مطلب کین یو بلیو دا نمبر آف پیپل ہو ہیو ڈائڈ؟ مطلب وہ تو وہاں لاکھوں میں چلے گئے نا, ان کی ڈیتھس لاکھوں میں چلی گئی اور کروڑوں کے اندر لوگ انفیکٹ ہو گئے. تو پھر یہی ہوتا ہے نا اس کا نتائج. اور اگر دیکھا جائے تو ٹرمپ کی الیکشن جو ہے اٹ ہیز بین ٹوٹلی افیکٹڈ بائی ہز رسپانس ٹو کووڈ وائرس. بہرحال اب اس صورتحال سے نمٹنا کیسے ہے ڈاکٹر صاحبہ؟ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا, بریک کے بعد واپس آئیں گے. ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحبہ, ملتان کے بعد اب لاہور کا جلسہ جو پی ڈی ایم نے کرنا ہے وہ بھی حکومت کے لیے ایک بڑا امتحان ہے. بتائیے گا, لاہور بھی ایک بڑا شہر ہے, یہاں پر بھی کورونا پھیل رہا ہے, اس وقت کورونا پھیلنے کی شرح کیا ہے, اور جلسہ جب یہاں پر ہوگا تو اس کے بعد خدا نہ خواستہ شرح کہاں تک پہنچ سکتی ہے؟ اور سارے صوبے سے لوگ آئیں گے اس میں. جی میرا خیال ہے سب سے امپورٹنٹ ہے کہ اس وقت لاہور کی شرح 1 سے بڑھ کے 4 پہ چلی گئی ہے, اور یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. آپ کو پتہ ہے لاہور پہلے بھی ہمارا ہاٹ سپاٹ تھا, اور اگر یہاں جلسہ ہوا تو میں آپ کو یقیناً بتا رہی ہوں کہ شرح بہت بڑھ جائے گی. اور نہ صرف یہ کہ کیونکہ ساری طرف سے لوگ آئیں گے, وہ واپس کرونا لے کے جائیں گے. اور میرا خیال ہے اس وقت اپوزیشن کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے. اگر تو وہ عوام کی محبت میں آ رہے ہیں تو پھر عوام کی محبت میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے ان کی صحت کا خیال رکھنا. اور اس وقت آپ اگر ان کی صحت کی طرف دھیان دیں تو بہتر یہ ہے کہ کچھ عرصے کے لیے ملتوی کر دیں. کہیں ہم بھی نہیں جا رہے, آپ بھی نہیں جا رہے, جلسے جلوس ہوتے رہیں گے. آپ کی بڑی رسپیکٹ ہے اکراس دی آئل بھی, دیگر پارٹیز میں بھی, ایز اے ڈاکٹر بھی آپ کی بڑی رسپیکٹ ہے لاہور میں خاص طور پہ. تو آپ کی کسی سے بات نہیں ہوئی پی ڈی ایم کے لیڈران میں سے کسی سے جس کو آپ ایز اے ڈاکٹر قائل کر سکیں کہ یہ کام نہ کریں؟ میرا خیال ہے اگر آپ نے پچھلے 3-4 دن میرے اپیلز دیکھی ہوں تو میں تو اپیل ہی کر رہی ہوں اور ترلے کر رہی ہوں لوگوں کے. اور میں خاص طور پہ اپیل سارے اپوزیشن کے لیڈرز کا کر رہی ہوں کہ دیکھیں اگر ہم اس قوم سے محبت کرتے ہیں تو پھر ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ایسا کوئی کام نہ کرے جس سے یہ وبا پھیلے. اب اگر وہ سننے کے بعد بھی, اگر میرا خیال ہے یہ تو آپ سب نے سنی لی ہوگی, وہ بھی شاید سن ہی رہے ہوں گے,
میں تو ہر بندے کو ریکویسٹ کرتی ہوں. وجہ یہ ہے کہ دیکھیں میرے لیے جو سب سے بڑا اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ محدود وسائل ہیں ہمارے پاس, ہسپتالوں کا انفراسٹرکچر محدود ہے, خدا نہ خواستہ تعداد مریضوں کی بڑھ گئی, یہ نہ ہو ہمارے لیے سنبھالنے مشکل ہوں اور ہم بھی ان فہرستوں میں جا کے کھڑے ہو جائیں جیسے رائٹس پرائز پہ اس وقت ہمارے انڈیا کے جو حالات ہوئے ہیں, آپ سب سے کوئی ڈھکے چھپے تو نہیں ہے, سچویشن از ایکسٹریملی بیڈ. اگر پاکستان کے حالات اچھے ہیں تو وہ اسی وجہ سے, میں ایک آخری بات سے یہ بات ختم کروں گی, آپ یہ دیکھیے کہ مراد علی شاہ صاحب نے پہلی ویو کے اندر جس طرح سے بڑا کنسنٹریٹڈ ایفرٹ کیا تھا, اب کیونکہ وہ 2 کشتیوں میں سوار ہو گئے, ایک طرف وہ کہتے تھے جلسے کرو, دوسری طرف وہ کہتے تھے کہ وہ ایس او پیز, اس کا حال دیکھیے کہ اب کیا ہو گیا ہے سندھ کے اندر. سچویشن ہیز گون فرام بیڈ ٹو ورس. اس وجہ سے ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے لیے یہ قوم جو ہے سب سے اہم ہے, اور اس قوم کو بچانے کے لیے, قوم کی اہمیت سب سے زیادہ اور عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ اپنی جان کی حفاظت کرتے ہوئے یہاں نہ جائیں جلسوں میں. بہت شکریہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں. پروگرام سے اجازت دیجیے, اگلے ہفتے ملاقات ہوگی.